الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون صدق اللہ العظیم۔ گزشتہ ہفتے اور اس سے پہلے چند ہفتے ہماری جو تفسیر ہوئی تھی تو اس میں زیادہ تر مسائل نکاح کے تعلق سے تھے اور طلاق کے تعلق سے تھے اور خلا کے تعلق سے تھے اور حلالہ جس کو آج مشہور کیا گیا ہے اس کے تعلق سے وضاحتی باتیں تھیں، کیونکہ یہ جو حلالہ یہ جو چیز ہے اس کو اتنا زیادہ استعمال کیا جا رہا ہے اسلام کے خلاف کہ یعنی ان پڑھ تو کس کی بھی بات میں آ جاتے، یہ ٹھیک ہے، لیکن آپ دیکھو ابھی چند دن پہلے ایک کلپ نظر سے گزرا، یو پی ایس سی ایک دم ٹاپ کے ایگزام ہے انڈیا کا، اور یو پی ایس سی ایک دم ٹاپ کا بھی ہے ایگزام، اور اس میں چیٹنگ کا بھی امکان نہیں ہوتا، یعنی اس میں چیٹنگ زیادہ نہیں ہوتی جیسے دوسرے، یہ گیارہویں بارہویں میں تو بھر بھر کے جو ہے تو مطلب چلتا ہے سب چیزیں، لیکن وہ امتحان ہے اس میں زیادہ چیٹنگ نہیں چلتا، سامنے سامنے بات ہوتی۔ تو جو انٹرویو لینے والا بندہ ہے اس کو تک یہ پتہ نہیں کہ حلالہ اصل میں کیا ہے۔ وہ بندے نے یہ کہا ہے، ایک سر ہے تو باقی چیزوں میں تو ان کا ادب و احترام کرتے، ٹھیک ہے آپ کا علم ہے، آپ کے پاس نالج ہے، ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے وہاں پہ ایک جملہ استعمال کیا، وہ کہا کہ ایک آدمی اپنی بیوی کو طلاق دے کر چھوڑ دے اور پھر وہ اس سے شادی کرنا چاہے تو اس کو دوسرے سے شادی کرنا پڑتی ہے، پھر وہ اس کو چھوڑتا ہے، تو وہ اگر پہلے والے کے پاس آتی ہے، پہلا والا شوہر اس سے نکاح کرنا چاہتا ہے، اس کو حلالہ کہتے۔ کون کہہ رہا ہے؟ یہ بندہ یو پی ایس سی کا ایگزام لینے والا ٹیچر اور سر یہ بات کہہ رہا ہے۔ حالانکہ پہلی بات انہوں نے یہ غلط کہہ دی اس میں کہ شوہر چاہتا ہے، شوہر کی مرضی ختم ہو جاتی تین طلاق دینے کے بعد، اب عورت اگر چاہیں گی اور پھر بھی کیسے چاہیں گی کہ اس نے کسی جگہ اتفاق سے اس کا نکاح ہو گیا جہاں وہ چاہ رہی تھی وہاں ہو گیا، اور وہ شوہر اس کو چھوڑ رہا نہیں ہے، پہلے کی وجہ سے چھوڑ رہا نہیں ہے، بلکہ ان کی زندگی ہنسی خوشی گزر رہی ہے، کبھی ایسا وہ اس کی موت ہو گئی یا ان میں بھی جھگڑے ہو گئے، پھر عورت یہ چاہتی ہے کہ میں اپنے شوہر کے پاس واپس جاؤں، عورت کی مرضی کو اس میں دخل ہے، ورنہ کوئی کسی مرضی کے بغیر کسی کا مال بھی استعمال نہیں کر سکتا اسلام، حرام ہے ایسا کھانا جو بغیر خوش دلی کے کھلایا جائے، مال پیسہ ہلکی چیز ہے، تو ایک عورت کو اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کے قدموں میں ایسے کیسے جھکا دیں گا کہ اس کی مرضی ہے تو چل ادھر جا اور واپس آ جا، سوچنے کی بات۔ تو بڑا افسوس ہوا، بڑا تھوڑا سا برا لگا کہ بھائی یعنی اسٹوڈنٹ کو اگر غلط تعریف آتی تو ٹھیک ہے، لیکن یو پی ایس سی کا اگر کوئی امتحان لینے والا بندہ ہے اور وہ ایسی بات کر رہا ہے تو اس پہ افسوس کسی کو کیا کہہ سکتے۔ تو یہ ان کی بھی اس میں غلطی نہیں ہے، کیونکہ پروپیگنڈا ایسا چلا گیا کہ حلالہ اس کو کہتے، تب وہ بندے نے سنی سنائی بات، ادھر ادھر دیکھی ہوئی بات، اور اس کو باقاعدہ بی بی سی اگر مینشن کر دے تو پھر وہ تو کچھ بڑی چیز بن جاتی، تو ایسی چیزیں کیا ہو جاتی ہیں، مشہور ہو گئی۔ تو اس کے تعلق سے وضاحت سب چیزیں ہو گئی۔ آج کی جو ہماری تفسیر ہے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی قدرت کا مظاہرہ کیا ہے اور لوگوں کو یہ بتایا ہے کہ میرے سامنے آپ کی تدبیر، آپ کے قاعدے، آپ کے قانون یہ نہیں چل سکتے، اور میں اگر کسی کو موت دینا چاہوں تو ہزار وہ تدبیریں کر لے اور ہزار اپنے حفاظت کا سامان کر لے تب بھی اس کو موت آ کر رہیں گے، اور اگر کسی کو زندگی لکھ لوں کہ اس کو زندہ بچانا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو موت کے شکنجے میں رکھ کے بھی بچا کے بتاتے، موت کے مطلب ہاتھ میں دے کے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کیا کرتے ہیں، بچا کے بتاتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ چیز دنیا کو بتائی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات وہ ہے جو قاعدے قانون سے اوپر ہے۔ انسان کیا ہے؟ پیاس بجھانے کے لیے پانی کا محتاج ہے، بھوک مٹانے کے لیے کھانے کا محتاج ہے، اگر اس کو آگ میں ہاتھ ڈالے تو اس کا ہاتھ جل جائے گا، چھری اگر ہاتھ پہ چلائیں گا تو کٹ جائے گا، تو یہ انسان کے لیے قاعدے قانون ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے قاعدے قانون نہیں ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کیا ہے؟ قاعدے قانون سے اوپر ہے، جو قاعدے ہیں وہ قانون ہے، وہ کس کے لیے ہے؟ وہ انسانوں کے لیے۔
تو مثال کے طور پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں ہزاروں واقعات ایسے بتائے جن سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ واقعی قاعدے قانون سے کیا ہے، اوپر ہے۔ جیسے آگ کا کام کیا ہے، جلانا ہے، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا تو آگ جلانے کا نام نہیں لے رہی ہے۔ اسی طریقے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پانی پر سے گزر رہے، پانی کا کام ڈبونا ہے، لیکن وہی پانی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کے حکم سے کیا دے رہا ہے، راستہ دے رہا ہے۔ طاقتور حکومت، طاقتور جو بھی حکومتیں ہوتی ہیں، پاور میں جو بھی ہوتے ہیں، تو وہ کمزور لوگ جو ان کے خلاف کھڑے ہوتے، جو کمزور لوگ ان طاقتور حکومتوں کے خلاف کھڑے ہوتے، تو وہ حکومتیں ان کو کیا کر دیتی ہے، قتل کروا دیتی ہے، غائب کروا دیتی ہے، ان کے کیس بھی بک نہیں ہوتے۔ اس طریقے سے وہ کیا ہوتی ہے، اپنا طاقت کا سکہ جما کے بتاتی کہ ہمارے خلاف کھڑے ہوں گے تو ہم کیا کر دیں گے، ختم کر دیں۔ لیکن فرعون جیسا طاقتور بادشاہ، یعنی دنیا میں چند لوگوں نے حکومت کی ایسی زبردست، ان میں اس کا نام آتا ہے اور مشہور بادشاہ تھا نام سے، تو وہ ایسی طاقت کا بادشاہ کہ ایک اشارہ کر دے تو ہزاروں بچوں کو اس نے قتل کروا دیا۔ تو ویسے بادشاہ کے سامنے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کھڑے کیا اور اس کے محل میں اس کے خلاف بول کے بتایا، اور پھر وہاں سے زندہ بچا کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں حکومت دے کے بتایا، فون کریں گے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس قاعدے قانون نہیں چلتے، قاعدے قانون سے اوپر ہے۔ اسی طریقے سے چھری کا کام کیا ہے، چھری ہے اور وہ تیز ہے، تو کسی پہ بھی رکھ دو تو وہ کیا ہو جاتی ہے، چلنا شروع ہوتی ہے۔ لیکن اسماعیل علیہ السلام پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام پوری طاقت کے ساتھ چھری چلا رہے، لیکن وہ چلنے کا نام نہیں لے رہے۔ تو یہاں پہ اللہ نے بتایا کہ چھری کا کام کاٹنا ہے، لیکن میرا حکم اگر وہاں سے ہٹ جائے تو تیز سے تیز چھری بھی کیا نہیں کر سکتی، کام نہیں کر سکتی۔ اسی طریقے سے بچہ پیدا ہو جائے، تو پیدا ہونے کے بعد کون بات کرتا ہے، بچے کو تو بولنے کے لیے 2-3 سال لگ جاتے، پیدا ہونے کے بعد تو بچہ بولتا نہیں، اور چند دنوں تک تو بالکل بھی نہیں بولتا، چند سالوں تک بولتا نہیں ہے بچہ۔ لیکن آپ دیکھیں کہ 16ویں پارے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں پورا تفصیلی واقعہ ہے کہ ان کی ماں نے جب ان کو جنا تو قوم نے ان پر تہمت لگائی، حضرت مریم علیہ السلام پر، کہ تم تو مطلب تم نے غلط کام کیا ہے، تمہارا تو نکاح نہیں ہوا، تو بچہ کیسے ہو گیا، یہ سب اعتراضات کیے۔ تو حضرت مریم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا کہ تم کچھ نہیں جواب دینا ان کو، صرف یہ کہنا کہ مطلب بچے کی طرف اشارہ کرنا کہ یہ بچہ یہ بچہ، یعنی ان کا اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ میں کچھ نہیں کہتی اس بچے کے بارے میں، یہ بچہ خود کہے گا۔ تو حضرت مریم علیہ السلام نے کیا کیا، اس بچے کی طرف اشارہ کیا، تو قوم نے کیا کہا، کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، کہ ہم ایسے ایسے کیسے بات کر سکتے جو ابھی کھلونے کی مہد میں ہے جو بچہ، تو ہم اس کے ساتھ کیسے بات کر سکتے جو ابھی جھولے میں، ہم اس سے کیسے بات کریں گے۔ تو کیا ہوا، جب قوم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے انی عبد اللہ، کہ بے شک میں اللہ کا بندہ ہوں، آتانی الکتاب، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھ کو کتاب دی ہے، وجعلنی نبیا، اور مجھ کو نبی بنائے، وجعلنی مبارکاً اینما کنت، اور جہاں کہیں بھی میں رہوں گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھ کو مبارک بنایا، یعنی میں بہت برکت والا ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بہت ساری برکتوں کے واقعات تھے، کوڑی پہ اگر وہ ہاتھ رکھتے تھے، کوڑی سفید داغ اگر نکلے تو ہاتھ رکھ پھیرتے تھے تو وہ داغ کیا ہو جاتے تھے، ختم ہو جاتے تھے۔ ماں کی پیٹ سے اندھا کوئی نکلا ہے، وہ اگر اس کے چہرے پر ہاتھ پھیر دیتے تو وہ اس کو دکھنا کیا ہو جاتا، شروع ہو جاتا۔ پھر وہ مٹی سے پرندے بناتے، اور مٹی سے پرندے جو بناتے ان کو جب اڑنے کا حکم دیتے تو اڑ کر چلے جاتے۔ قوم نے اپنی آنکھوں سے ایسے واقعات کیا ہوئے دیکھے ہیں۔ تو قانون اللہ پر لاگو نہیں ہوتے، اللہ تبارک و تعالیٰ کون سی ذات ہے، قاعدے قانون سے اوپر کی ذات ہے۔ یہی بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے ایک قوم کو بھی اور ایک جماعت کو بھی سمجھائی ہے، اور پورے دنیا کے مسلمانوں کو، غیر مسلموں کو، ملحدوں کو، ملحد یعنی اسلام پر اعتراضات کرنے والے سب کو سمجھائی ہے کہ قاعدے قانون سے اوپر میری ذات ہے، قاعدے قانون کے تم محتاج ہو۔ مثال کے طور پر کوئی باڈی ہو، ڈیڈ باڈی ہو، تو ڈیڈ باڈی چند دنوں تک رکھو تو گلن سڑن اس کے اندر شروع ہو جاتا، پھر اس کے بعد اور رکھتے جاؤ تو گوشت سے ختم ہو جاتا، پھر اور رکھتے جاؤ تو ہڈیاں بوسیدہ ہو جاتی، یعنی پاؤڈر بننا اس کا کیا ہو جاتا، شروع ہو جاتا، پھر اور کئی سالوں تک اس کو رکھو تو صرف ریڑھ کی ہڈی باقی رہتی، جو انسان کی اصل ہے، ریڑھ کی ہڈی کیا ہوتی ہے، باقی رہتی۔ پھر کچھ سال اس پر بھی گزر جائے تو اس کی بھی ایک باریک مطلب پتلی سی ایک لائن باقی رہتی ہے، باقی پورا کیا ہو جاتا ہے، پاؤڈر اور بھوسا بن جاتا ہے۔ لیکن جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کہا کہ ہم تجھ کو بچا کے رکھیں گے تاکہ تیرے بعد آنے والے نصیحت پکڑے،
تو اس پہ یہ قاعدہ لاگو نہیں ہو رہا، یعنی وہ گل رہا بھی نہیں، سڑ رہا بھی نہیں، اس کی ہڈیاں بھی وہ سیدھا نہیں ہو رہی، اس کا پاؤڈر بھی نہیں بن رہا. وہ کون ہے؟ وہ فرعون ہے. وہ کون ہے؟ وہ فرعون ہے. کھلی آنکھوں آج انسان دیکھ سکتا ہے کہ فرعون کی لاش مصر کے میوزیم میں پڑی ہوئی ہے، اور وہ گلنے سڑنے کا نام نہیں لے رہی. کیوں نہیں نام لے رہی؟ کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں کیا کہا؟ فَلْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ، کہ آج ہم تیرے بدن کو نجات دیں گے، یعنی بچا کے رکھیں گے. کیوں بچا کے رکھیں گے؟ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آیَةً، تاکہ جو تیرے بعد آنے والے ہیں ان کو نصیحت پکڑے وہ، اور نصیحت حاصل کرے کہ اللہ کا مقابلہ کر کے اور اپنے آپ کو رب کر کے، یہ دنیا میں کامیابی کی زندگی نہیں ہے، بلکہ اپنے آپ کو بندہ بنا کے اگر کوئی رہے تو یہ کامیابی کی زندگی. تو یہ مختصراً واقعہ ہے. یہ واقعہ ایسا ہے کہ ایک قوم تھی، اس نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ یعنی وہاں پر وبا پھیلی تھی. وبا یعنی جیسے تعاون کورونا وغیرہ آتا ہے تو ویسی وبا پھیلی تھی. وبا کا مسئلہ ایسا ہے کہ ایک ایک دن میں لاکھوں کروڑوں انسان کیا ہو جاتے؟ مر جاتے. تو وبا پھیلی تھی تو انہوں نے کیا کہا، انہوں نے کیا کر لیا کہ اس شہر میں جہاں پہ وبا پھیلی تھی تو وہاں سے وہ نکل گئے، اور وہاں سے نکل کے دو پہاڑوں کے درمیان آ کے انہوں نے قیام کیا اور وہاں پہ سکونت اختیار کی. اب وہاں پہ آنے کے بعد وہ یہ تصور کر رہے تھے کہ بھائی اب ہم کیا ہو گئے، وبا سے بچ گئے، تعاون سے بچ گئے، بیماری سے بچ گئے. لیکن یہاں پہ ان کا ایک سوچ اور ایک یہ ذہن یہ بنا کہ موت دینے والی جو چیز ہے وہ تعاون اور وبا اور بیماری ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ ٹھیک کرنا تھا ان کا کہ موت دینے والی چیز تعاون، وبا، لڑائی وغیرہ کچھ نہیں ہے، موت دینے والی ذات تو میری ہے. تو ایسا ہوا کہ جہاں وہ رکے ہوئے تھے، اور روایتوں میں آتا ہے تفسیر ابن کثیر، تابعین اور صحابہ کے حوالے سے واقعہ یہ ہے کہ بنی اسرائیل کی ایک جماعت تھی، ایک شہر میں رہتی تھی وہ، اور وہاں پہ ایک سخت وبا وغیرہ پھیل گئی. تو وبا وغیرہ پھیلنے کے بعد انہوں نے وہاں سے کیا کر لیا، اپنے آپ کو علیحدہ کر لیا. اور وہ کتنے لوگ تھے؟ تقریباً 10,000 لوگ تھے، اور ایک میدان میں چلے گئے. اب یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے یہ کہا، فقال لهم الله موتوا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے کہا موتوا یعنی تم مر جاؤ. کیا کہا؟ موتوا یعنی تم مر جاؤ. اب اس کے بارے میں دو روایتیں، ایک یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا تو انہوں نے خدا کانوں سے سن لیا، اور دوسری روایت میں کیا ہے کہ دو فرشتے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں پہاڑوں پر مقرر کی، اور انہوں نے چیخ ماری اور چلایا، اور چلانے کی وجہ سے کیا ہو گیا، ان پر سب پر موت واقع ہو گئی. اب ان پر کیا ہو گئی؟ موت واقع ہو گئی. 10,000 انسان تھے. اب جب یہ لوگ مر گئے تو وہاں پہ ہلچل نہیں، کچھ آواز نہیں، اور پہلے زمانے میں کوئی کہاں پر رہتا ہے یا نہیں رہتا یہ کیسے پہچانتے تھے؟ کہ رات میں وہاں سے آگ کی جو ہے تو روشنی وغیرہ روشن ہوتی تھی، تو لوگ سمجھتے تھے یہاں پہ کچھ لوگ رہتے، یا دھواں وہاں سے نکلے تو لوگ سمجھتے تھے یہاں پہ زندگی ہے. تو بازو کے جو لوگ تھے آس پاس کے شہروں کے، انہوں نے جب دیکھا کہ بھائی کچھ ہلچل نہیں ہو رہی، کچھ مطلب واویلا نہیں، کوئی آنا جانا کچھ نہیں، تو آزو بازو کے شہروں کے لوگ وہاں پر چلے گئے. وہاں پر چلے جانے کے بعد جب انہوں نے اپنی آنکھوں سے وہ منظر دیکھا تو سب ہکے بکے رہ گئے کہ 10,000 لوگ بغیر خون نہیں لگا ہوا، کچھ نہیں ان کے اوپر، اور یہ کیسے مرے پڑے سب 10,000 لوگ؟ تقریباً 10,000 کا مجمع کتنا بڑا ہوگا، تو یہ لوگ کیسے مرے پڑے؟ تو انہوں نے، اب یہ تو ان کو سمجھ میں نہیں آیا کہ بھائی کیوں مرے، لیکن ان کا کام یہ تھا کہ ان کا کفن دفن کیسے کرے. تو اب کفن دفن کی جب بات آئی تو 10,000 لوگوں کے لیے کفن کون کاٹے گا، اور کون ان کے لیے گڑھا کھودے گا، اور کون ان کو دفن کرے گا، کتنے دن اس کے لیے درکار ہوں گے؟ تو انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے کفن دفن کرنے کے بجائے جتنا بھی وہ علاقہ تھا تو اس علاقے کو کیا کر دیا، انہوں نے باؤنڈری کر دیا، یعنی کنارے سے جو ہے تو تھوڑا تھوڑا جو ہے تو کھڈے وغیرہ کر دیے، تاکہ لوگوں کو معلوم پڑے کہ یہ سب کیا ہے، مرے ہوئے، یہاں پہ یہ گل جائے، سڑ جائے، اور ان کا انتظام کیا ہو جائے، یعنی یہ باہر کہیں نہ چلے جائے. تو یہ واقعہ گزر گیا، اور واقعہ گزرنے کے بعد کئی سال ہوئے تو ہڈیاں بھی بوسیدہ ہو گئی سب، مطلب گوشت بھی گل سڑ گیا. اب اس کے بعد ایک نبی ہے حضرت حزقیل علیہ السلام، حضرت حزقیل علیہ السلام وہاں سے گزرے کئی سالوں کے بعد. تو وہ جب وہاں سے گزرے تو انہوں نے جب دیکھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے انہوں نے یہ دعا کی کہ ان کا واقعہ کیا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بذریعہ وحی، یعنی ایک جگہ پہ اتنی ساری چیزیں دیکھنے کے بعد مطلب انسان تو حیران رہتا ہے، تو وہ تو نبی تھے تو انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے التجا کی، تو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے پورا واقعہ بتایا کہ ایسا ہوا تھا، وہ جان بچانے کے لیے یہاں پر آئے تھے، تو میں نے اپنے حکم سے ان کو کیا کر دیا، موت دے. اب انہوں نے کیا دعا کی؟ ان لوگوں کو پھر زندہ فرما دے، جو لوگ مرے ہوئے 10,000 لوگ تقریباً، تو ان کو زندہ کر دے. تو انہیں جب یہ حکم ہوا
تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دعا قبول فرما لی اور انہیں حکم دیا کہ آپ ان شکستہ ہڈیوں سے، یعنی ٹوٹی ہوئی ہڈیوں کو اس طرح خطاب فرمائیں، ایتھا العظام البالیہ ان اللہ یأمرک ان تجتمعی، یعنی اے بوسیدہ ہڈیوں اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو حکم دیتا ہے کہ تم سب جمع ہو جاؤ، یعنی جو ہڈیاں بکھری پڑی تھی ٹوٹ ٹوٹ کے گری ہوئی تھی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب حکم دیا نبی کے حکم سے، جب انہوں نے یہ حکم دیا ہڈیوں کو، تو وہ سب ذرہ ذرہ کیا ہوئے ایک جگہ جمع ہوئے۔ اب یہ جب جمع ہوئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اب یہاں پہ بھی مطلب ہمارے سائنس والے آتے ہیں بیچارے اعتراض کرنا شروع ہوتے ہیں، بھائی ان میں سینس کہاں سے آ گیا، ان کو کہاں سے سمجھنا شروع ہوا، تو یہ جو شروع میں جو میں نے واقعات بتائے یہ اسی لیے بتائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قاعدے کے اوپر کی چیز ہے، اور اللہ تبارک اور ہر چیز میں سینس ہوتا ہے، یعنی آپ اگر سائنس میں بھی جائیں گے تو اس میں بھی دیکھیں گے، تو وہ بھی کہتے ہیں کہ بھائی کچھ نہ کچھ سینس جو ہے تو وہ ہوتا ہے، تو اللہ کبھی، یعنی وہ کہتے ہیں کہ جو بے جان چیز ہے اس میں ایک دم نہیں کے برابر ہوتا ہے، اور جو جاندار چیز ہے اس میں کیا ہوتا ہے کم ہوتا ہے تھوڑا۔ تو انہوں نے حکم دیا تو ہڈیاں جمع ہوئی، پھر انہوں نے ایک آواز دی، ایتھا العظام ان اللہ یأمرک ان تکتسی لحما وعصبا وجلدا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو حکم دیتا ہے کہ گوشت اور ہڈی اور پٹھے وغیرہ تم سب کیا کر لو، اپنے اوپر اوڑھ لو۔ تو وہ واپس سے پورا ڈھانچہ بن کے جو بھی انسان کا تھا وہ کیا ہو گیا، واپس سے تیار ہوا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا اور انہوں نے روحوں کو خطاب کر کے، یعنی روحیں تو چلی گئی تھی، ایتھا الارواح ان اللہ یأمرک ان ترجع کل روح الی الجسد الذی کانت تعمرہ، کہ ہر وہ روح جو جس جسم میں تھی وہ واپس اس کے اندر کیا ہو جائے، لوٹ جائے۔ تو جیسے ہی روح کا واپس لوٹنا تھا تو وہ دس ہزار کے دس ہزار لوگ، یعنی روایتوں میں کم زیادہ کی تعداد ہے، تو وہ پورے کے پورے واپس کیا ہو گئے، وہ زندہ ہو گئے، اور پورے کے پورے جب زندہ ہو گئے تو وہ سب ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے حیرت اور تعجب سے، اور سب کی زبانوں پر تھا سبحانک لا الہ الا انت، یا اللہ تیری پاک ذات پاک ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں۔ کہ یعنی ہم تو موت سے ڈر کے بھاگے تھے، لیکن اللہ تو نے ہم کو کئی سال مردہ کر کے، ہڈیوں کو بوسیدہ کر کے اور گوشت ختم کر کے ہم کو واپس زندہ کر دیا، تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ تیرے سوا کوئی معبود، یعنی ہم تجھ کو مان گئے۔ اب ہمارے لیے یہ واقعہ کافی ہے، آج کے دور کے لیے واقعہ کافی ہے۔ اب آج کے دور میں کوئی یہ کہے کہ فلاں کو ایسا کر کے بتاؤ جیسا یہ واقعہ ہوا تھا، تو یہ واقعہ نہیں ہوگا۔ یہ واقعہ مثال کے طور پہ، بھائی بلڈنگ پہ مت چڑھو، وہ پرسوں ایک شخص گرا تھا، بلڈنگ پہ مت چڑھو، چار سال پہلے ایک شخص وہاں سے گرا تھا، بھائی یہ پل پہ پانی آتا تو وہاں پہ مت جاؤ، تو وہاں سے کیا ہو جائے گا، آپ کو نقصان ہو جائے گا۔ تو نہیں ہم کو کر کے بتاؤ کیسا ہوا تھا نہیں کیا، تو ہم مانیں گے، یعنی گر کے بتاؤ مجھے کہ بلڈنگ سے بھی گرا تھا تو تین سال پہلے، تو میں مانوں گا، یا مجھ کو پانی آنے کے بعد وہ بہ کے گئے تھے لوگ تم کہہ رہے تھے، تو مجھ کو تم جا کے بتاؤ بہ کے تھوڑا سا، تو میں مانوں گا۔ تو اس کو کیا کہیں گے، آپ یقین سے مانو کہ جب بھی ڈرانے کے لیے ہم کوئی چیز استعمال کرتے، کوئی بھی واقعہ، تو پرانا واقعہ ہوتا ہے نا کہ بھائی گاڑی فاسٹ مت چلاؤ، پچھلے ہفتے وہ بندہ گاڑی سے گر گیا۔ اب ہم جب یہ بات کہہ رہے تو سامنے والا کیا کہہ رہا ہے، وہ کیسے گرا تھا، کتنے کی سپیڈ تھی، تم مجھے ذرا گر کے بتاؤ تو پھر میں مانوں گا۔ تو ہم اس پہ بیوقوفی کے علاوہ کوئی لیبل نہیں لگا سکتے کہ بھائی یہ واقعہ ہو گیا، اس سے جو سبق ملنا تھا وہ مل گیا، آپ کو ماننا ہے مانو، ورنہ اگر نہیں ماننا تو ہم اس کے لیے دوسری کوئی ترغیب نہیں کر سکتے۔ تو یہ واقعہ ہمارے لیے کیا ہے، کافی ہے۔ پھر اس کے آگے یہ چھوٹا سا واقعہ ہے، اب اس کے بارے میں زیادہ تفصیل نہیں ہے کہ یہ کس کا واقعہ تھا، کون سی قوم تھی، اتنا واقعہ ہے کہ بنی اسرائیل کی ایک جماعت تھی، ورنہ بعض لوگ کیا ہے کتنے لوگ تھے، کون سا واقعہ تھا، اور وہ بستی کون سی تھی، وہ میدان کون سے تھے، یہ سب چیزوں میں کیا کر جاتے، پڑ جاتے، یعنی بلا فضول کی تحقیق۔ جو واقعے سے سبق ملنا تھا وہ مل گیا، مثال کے طور پہ گاڑی زیادہ مت بھگاؤ، پھر سے وہ بندہ گرا تھا، تم بھی گرو گے۔ اب یہ اس سے کیا سبق دینا ہے کہ بھائی زیادہ فاسٹ گاڑی نہیں چلا، نہیں وہ گاڑی کا نمبر کیا تھا، وہ گرنے والے کے ابا کا نام کیا تھا، اس کا پین کارڈ تھا کہ نہیں، یہ سب فضول کی بات ہے نا، سبق جو ملنا تھا وہ مل گیا بس۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے جو سبق دینا تھا کہ موت کے بعد میں اور میرے سے میری تدبیر کر کے میرے حکم سے بھاگو گے تو تم بچ نہیں سکتے، وہ سبق مل گیا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کہا کہ وقاتلوا فی سبیل اللہ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرو، واعلم اور جان لو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سننے والے ہیں اور جاننے والے ہیں۔ پھر آگے ایک تفصیلی واقعہ ہے، اس واقعے کو ابھی مطلب ڈائریکٹ بیان کر کے اس آیتوں کا اپن انشاءاللہ ترجمہ پڑھیں گے۔ وہ واقعہ کیا ہے کہ بنی اسرائیل کی جو قوم تھی تو ان پر امالکہ قوم کا تسلط ہو گیا تھا، تسلط یہ ہو گیا تھا کہ ان میں جو جالوت بادشاہ ہے، جالوت نام کا جو بادشاہ ہے، تو جالوت نام کے بادشاہ نے کیا کر دیا تھا، بنی اسرائیل پر حملے کر کر کے ان کی بستیوں کو ہڑپ کر لیا تھا۔
اب ہڑپ کرنے کے بعد یہ لوگ ذلت کی زندگی گزار رہے تھے، لیکن ان کو ایسا لگا کہ بھائی ہم سے کچھ نہ کچھ غلطی ہوئی، اللہ کے احکامات انہوں نے چھوڑے تھے تو اللہ نے ذلت ان پر مسلط کر، تو ہم سے کچھ نہ کچھ غلطی ہوئی ہے، تو انہوں نے اس وقت کے نبی سے، حضرت شموئیل علیہ السلام ان کا نام ہے، تو اس وقت کے نبی سے یہ کہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ یہ کہو کہ ہمارے لیے کوئی بادشاہ بھیجو، نقاتل فی سبیل اللہ، تاکہ ہم اس کے ساتھ مل کے کیا کریں، اللہ کے راستے میں لڑائی کریں۔ یعنی بعض لوگ جوشیلے ہوتے ہیں نا، بھائی بہت دنوں سے یہ کام نہیں ہو رہا، کچھ اس کی ترتیب بناؤ تو ہم انشاءاللہ وہ کیا کریں گے، ساتھ دیں گے، اور جب ترتیب بن جائے تو میری یہ مشغولی ہے، میرا ایسا کام ہے، میرا ایسا مسئلہ ہے، ارے تم شروع کرو ہم لگائیں گے انشاءاللہ، اور جب شروع کرنے کے بعد وہ لگانے والے کے پاس واپس آتے تو وہ کیا کہتا، فی الحال نہیں ہے، بعد میں انشاءاللہ کیا کریں گے۔ تو یہ قوم کیسی تھی کہ جوشیلے باتیں بس، جیسے ارتگل دیکھنے کے بعد نوجوانوں کا مسئلہ ہوا تھا کہ بھائی کچھ تو ہونے مانگتا، بولا کچھ تو ہونے مانگتا، کچھ تو ہونے مانگتا، تو وہ کیفیت کے وہ لوگ تھے۔ تو انہوں نے کیا کہا کہ کوئی بادشاہ بھیجو تاکہ ہم کیا کریں، اس کے ساتھ مل کے اللہ ان کے خلاف لڑے اور ہم کو کیا ہو جائے، غلبہ ان پر حاصل ہو جائے۔ تو نبی نے کہا کہ حل ایسے تم، یعنی مجھ کو یہ ڈر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاد اگر فرض کر دیا تم پر تو تم کیا کرو گے، نافرمانی کرو گے۔ تو انہوں نے کہا کہ بھائی ہم کو کیا ہوا کہ ہم اللہ کے راستے میں نہیں لڑے، ہم تو مطلب لڑیں گے انشاءاللہ، اس میں کیا مسئلہ ہے، لڑنا کوئی بہت بڑی بات تھوڑی ہے، اور کیوں لڑیں گے، وقت اخریجنا من دیارنا وابنائنا، کہ ہم کو ہمارے گھروں سے اور بیٹوں سے یہ بادشاہ نے کیا کر دیا ہے، الگ کر دیا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے، نبی نے دعا کی، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاد فرض کیا، جہاد فرض کرنے کے بعد کیا ہوا، تولوا الا قلیلا منھم، ان میں سے بہت تھوڑے لوگ کہنے لگے کہ ہاں ہم جہاد کریں گے، باقی سب الٹے پاؤ کیا ہو گئے، سب پھر گئے۔ اب الٹے پاؤ سب پھر گئے تو نبی نے واپس ان سے کہا ان اللہ قد بعث لکم طالوت ملکا، کہ جس بادشاہ کی تم نے یہ کہی تھی کہ بھائی ہم کو بادشاہ چاہیے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے طالوت نام کا ایک بندہ ہے اس کو تمہارے اوپر کیا بنایا ہے، بادشاہ بنایا۔ تو وہ لوگ یہ کہنے لگے انا یکون لہ الملک علینا ونحن احق بالملک، کہ وہ کیسے بادشاہ بنے گا، وہ کیسے بادشاہ بنے گا، وہ کیوں بادشاہ نہیں بنے گا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو اس سے زیادہ پیسے وغیرہ دیے، مال دیے، دولت دیے، تو ہم کو کیا ہونا چاہیے، بادشاہ بننا چاہیے۔ ولم یؤت سعۃ من المال، اور اس کو تو پیسے وغیرہ کچھ نہیں دیے گئے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پہ بتایا کہ جس کا جو کام ہے اس سے وہ کام لینا چاہیے، جس کا جو کام ہے اس سے وہ کام کیا کرنا چاہیے، لینا چاہیے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر فرمایا ان اللہ اصطفاہ علیکم، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو چنا ہے تم پر، وزادہ بسطۃ فی العلم والجسم، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو علم میں اور جسم میں کیا دی ہے، طاقت دی ہے، اور ایکسٹرا نالج اس کے پاس موجود ہے۔ مثال کے طور پہ کس کو کہاں بھیجنا ہے، کس کو کہاں پہ رکھنا ہے، کمانڈری کیسی کرنا ہے، کس آدمی کو کہاں پہ استعمال کرنا ہے، وہ سب اس کو کیا ہے، علم ہے۔ اور دوسرا وہ طاقتور بھی ہے، یعنی ایک بندہ جب طاقتور ہوتا ہے تو اس کی ہیبت بھی سامنے والے پر پڑتی ہے، اور علم جب ہوتا ہے تو وہ کم کام، کم لوگوں میں بھی زیادہ کام کیا کر سکتا ہے، کر سکتا ہے۔ تو یہ کوالٹی اس کے اندر ہے۔ مثال کے طور پہ مان لو یہاں پہ اگر کوئی ایسا بندہ ہوتا جس کے پاس بہت پیسے ہیں لیکن اس کو کمانڈری آتی نہیں ہے کہ بھائی کون سے بندے کو کہاں رکانا ہے، کہاں پہ بھیجنا ہے، جنگ کیسے شروع کرنی ہے، جنگ میں اگر ہارنا شروع کرے تو پھر وہ کیسے مطلب سنبھالنا ہے لوگوں کو، یہ اس کو پتہ ہی نہیں۔ تو مال والے کو پھر وہاں پہ کمانڈر بنا کے کیا فائدہ، وہاں پہ جرنل بنا کے کیا فائدہ۔ تو اس کے پاس وہ کوالٹی تھی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کر لیا، اس کو چن لیا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پہ یہ بھی کہا کہ بادشاہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں اس کو کیا کر دیتے تھے، اس میں یہ نہیں کہ بھائی پیسے ہیں تو اس کو بادشاہت ملیں گی، ایسا اللہ تبارک و تعالیٰ کا قاعدہ نہیں ہے۔ پھر انہوں نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ بھائی ہمارے پاس کوئی نشانی ہو کہ یہ بادشاہ ہے، اس پر کوئی ایویڈنس لاؤ، کوئی دلیل لاؤ کہ یہ ہمارا بادشاہ ہے، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہی طے کیا ہے۔ بنی اسرائیل کے بہت سارے واقعات ہیں، کیسے کیسے وہ باریک باریک چیزیں وہ نکال دی تھی۔ تو نبی نے یہ کہا کہ وہ بادشاہ، اس کی نشانی کیا ہے کہ تمہارے پاس اتیکم التابوت، کہ تمہارے پاس تابوت آئے گا، تابوت یعنی صندوق، فیہ سکینۃ من ربکم، جس میں تسلی خاطر ہے تمہارے رب کی طرف سے، یعنی اس میں تسلی کا سامان تھا۔ بنی اسرائیل کے سامنے، لشکر کے سامنے جب بھی وہ تابوت ہوتا تو بنی اسرائیل مطلب یہ مان کے چلتی تھی کہ ہم جیتنے والے، یہ مان کے چلتی تھی، اور وہ تابوت نہیں ہوتا تو ڈر جاتے تھے کہ بھائی یہ برکت والی چیز اپنے ساتھ نہیں ہے تو اپن کیا ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے۔ تو اس میں سکینت کا سامان یعنی سکون کا سامان ہے۔ وہ بقیۃ مما ترک آل موسیٰ و آل ہارون، اور
حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کی کچھ بچی ہوئی چیزیں بھی کیا ہے اس میں ہے، یعنی قمیص وغیرہ کچھ چیزیں اس میں تھی، اور اس کو لائیں گا کون؟ تحملہ الملائکہ، اس کو فرشتے لے کے آئیں گے، یعنی ابھی جنگ کے لیے کیا ہو رہے، تیار ہو رہے. پہلے تو انہوں نے کہا کہ بادشاہ مقرر کرو، بادشاہ مقرر کیا تو پھر اعتراض کیا کہ بھائی یہ کیسے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتایا کہ بھائی ہمارے پاس مال والا قانون نہیں چلتا، تو وہ بادشاہ طے ہو گیا. بادشاہ طے ہونے کے بعد پھر دلیل مانگی اس پر کہ بھائی کیا دلیل ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دلیل کے طور پہ کیا کر دیا، تابوت دیا اور فرشتے اس کو لے کے آئیں گے. اب یہ تابوت تھا کس کے پاس، بنی اسرائیل یہ سب چیزیں کرتی تھی، تو تابوت تھا کس کے پاس؟ تو تابوت تھا جالوت کے پاس. جالوت جب بادشاہ جنہوں نے ان پر ظلم کیا تھا، اس کے پاس یہ تابوت تھا، تو وہ تابوت وہ استعمال کر رہا تھا، اس کے پاس رہتا تھا وہ. تو جالوت نے کیا کر دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو جب یہ منظور ہوا کہ اس کو یعنی تالوت کو بادشاہ بنانا ہے، اور اس کی دلیل یہ کہ وہ تابوت اس کے پاس ہوگا، تو وہ جالوت نام کا جو بادشاہ تھا، جو مخالف تھا ان کا، وہ جہاں پہ بھی تابوت رکھتا تھا وہاں پہ وبا پھیلتی تھی، جہاں یعنی کسی بھی یعنی کڑا میں لا کے اس نے تابوت رکھ دیا حفاظت کے لیے، تو وہاں پہ وبا پھیلتی تھی. وبا پھیلنے سے کیا ہوتا، وہاں کے لوگ مر جاتے. تو تین چار جگہ بدل بدل کے اس نے مطلب اس کو رکھا، لیکن جہاں کہیں بھی رکھا تو وہاں پہ کیا ہوتا، وہ وبا پھیل جاتی. تو اس نے کیا کہا کہ بھائی یہ تو برکت کی چیز بول رہے ہیں، لیکن یہ تو بے برکتی کی چیز ہے، یہ تو اپنا کام بگاڑ رہی ہے. تو یہ کام بگاڑ رہی، تو اس نے کیا کر دیا، تابوت لیا اور دو بیلوں کے ساتھ باندھ کے کیا کر دیا، پیچھے تابوت رکھا اور ان کو دوڑا دیا. اس دوڑا دیا نہیں، وہ کہیں بھی چلے جائے لیکن اپنے پاس اس کو کیا کرنا ہے، نہیں رکھنا ہے. تو وہ اس کو کیا ہو گئے، لے کے چلے گئے. اور فرشتے اس کو کیا ہو گئے، لے کے ہانکتے ہوئے برابر اس کو کہاں پہ لے کے آئے، تالوت کے پاس لے کے آئے. اب تالوت کے پاس جب لے کے آیا، تو اب اتنی دلیلیں ہو گئی تو اب کہاں سے نہیں بولیں گے، تابوت بھی آ گیا، وہ سب چیزیں انہوں نے دیکھ لی. تو اب انہوں نے کیا کر لیا، جنگ کا ارادہ کر لیا، ہم بھی کیا کریں، الحمدللہ اب جنگ کے لیے تیار ہو گئے. اب جنگ کے لیے تیار ہو گئے، لیکن پھر اور ایک امتحان تھا کہ جب تالوت نے کیا کر دیا، اب یہ تو آ گیا تابوت ان کے پاس، لیکن تالوت نے جب اپنے لشکر وغیرہ تیار کرنا شروع کر دیا، لشکر وغیرہ لگائے، تو نبی نے ان سے یہ کہا کہ اب اللہ تبارک و تعالیٰ، یعنی اس کے اور تمہارے درمیان ان کے بیچ میں ایک نہر تھی، تو نہر کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو آزمائے گا. وہ آزمائے گا کیسے، کہ جو اس میں سے گھٹاگھٹ پانی پیے گا تو بھائی صبر ہی نہیں ہو رہا، بہت پیاس لگی ہے، بہت زیادہ پیاس لگی، تو وہ ثابت قدم نہیں رہ سکتا، اور جو ایک چلو پانی لیں گا تھوڑا سا استعمال کریں گا تو وہ ثابت قدم رہ سکتا. یعنی جان دینے کے لیے بہت صبر ہونا چاہیے. تلواروں کی جب آوازیں آنا شروع ہوتی ہے تو اس وقت مطلب جمے رہنا، اس کے لیے صبر کی بہت زیادہ ضرورت ہے. تو آپ پیاس کو برداشت نہیں کر پا رہے تو آگے پھر جان پہ خون جب نکلے گا اس کو کیسے برداشت کریں گے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو آزمائیں گے. تو جو چلو پر پانی پئیں گے اس کی چھٹی ہے، وہ ہماری مطلب فوج میں ہے. تو آگے کیا ہوا، جب وہ نہر پر سے گزرنے لگے، فشریبوا منہ الا قلیلا منہم، تو اکثر لوگوں نے پانی پیا، اکثر لوگوں نے کیا کر دیا، پانی پیا، مگر بہت سارے تھوڑے لوگ تھے انہوں نے کیا کر دیا، پانی نہیں پیا. پھر ابھی کیا ہوا، مطلب ابھی تین گروپ بنیں گے. تین گروپ کیسے بنیں گے، کہ سب قوم نکل گئی، سب قوم نکلنے کے بعد ایک امتحان تو یہ ہوا کہ پانی کے ذریعے، تو پانی کے ذریعے سے کچھ لوگوں نے گھٹا گھٹ پی کے ثابت کر دیا ہم لڑنے والے نہیں، تو یہ گروپ کیا ہو گیا، الگ نکل گیا. اب الگ نکلنے کے بعد کیا ہوا، پھر نہر پار ہو گئی. نہر پار ہونے کے بعد جب انہوں نے لاہور لشکر دیکھا اس کا، وہ بہت بڑی تعداد میں تھا، بہت پاورفل تھا. تو جب انہوں نے لشکر دیکھا تو بعض ان میں سے جو ابھی بچے تھے، تو بچے ہوئے لوگوں میں سے بعض لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ یہ تو بہت خطرناک بندہ ہے، اس کی طاقت کا تو ہم کو اندازہ ہی نہیں تھا. تو کیا کہنا شروع کر دیا، لا طاقت لنا اليوم بجالوت وجنودہ، کہ جالوت اور اس کے لشکر سے ہم آج نہیں لڑ سکتے، بھائی ہمارے اندر اتنی طاقت اور قوت نہیں کہ ہم کیا کر سکے، لڑ سکے. لیکن پھر تیسرا گروپ تھا جو یعنی جو ہوتے نا آخر تک ٹکنے والے ہوتے، آخر تک ہمت کرتے ہیں، یعنی برتن دھونے تک وہ ساتھ دینے والے ہوتے، تو ایسے وہ لوگ تھے. تو انہوں نے کیا کہا، الذین یظنون انہم ملاقو اللہ، جن کا یہ یقین تھا کہ ہم کو اللہ سے ملنا ہے. ہم کو کس سے ملنا ہے، اللہ سے ملنا ہے، زندگی کو بچا کے بھی کیا کرنا ہے، اللہ نے جب حکم دیا ہے کہ اس سے لڑو. پھر انہوں نے وہاں پہ ایک جملہ استعمال کیا جو آج کے زمانے میں ہمارے لیے بھی اور رہتی دنیا تک بھی ایک قانون کی بات ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کا مظاہرہ ہے. انہوں نے یہ جملہ کہا، کم من فیتن قلیلتن، کہ کتنے ہی تھوڑے جماعت کے لوگ ہیں. یعنی بہت بار ایسا ہوا کہ تھوڑی جماعت تھی، غلبت فیتن کثیرتن باذن اللہ، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ہزاروں پہ اور لاکھوں پہ غالب آ گئے. صحابہ میں تھے 60,000 کا لشکر تھا اور سامنے لاکھوں میں تھے، اور 30 لوگ تھے، انہوں نے 30,000 کا مقابلہ کر دیا.
ऐसे लश्कर पहले ज़माने में ऐसे वाक़ात हुए, जंग बदर में 313 का मुकाबला 3 गुना से, वो बेसर। तो ये उन्होंने जुमला कहा, और ये जुमला आज भी हम लोग देखें हमारे माहौल में। तो अब हालिया मसला कौन सा है? हमारा फ़लस्तीन का मसला। दुनिया के कुछ मुल्कों को छोड़ के तमाम मुल्क एटमी ताकत इसराइल को क्या कर रहे, दे रहे, और 70 टन कुछ इंडिया से भी क्या हो रहा है, वो जा रहा है उधर। किस लिए? उनको ख़त्म करना है, बैतुल मुकद्दस को क्या करना है, कब्ज़े में लेना है। लेकिन ये आयत वहाँ पे आके बता रही है कि कम मिन फियतिन क़लीलतिन ग़लबत फियतन कसीरतन बिइज़्निल्लाह, कि कितने ही थोड़े लोग हैं जो हज़ारों पे गालिब आ गए। यानी एक कंट्री है जो छोटी सी है, वो कई कंट्रियों पर क्या हो गई, गालिब आ गई। आज भी मिटने का वो नाम नहीं ले रहे, वो बच्चे बच्चे भी क्या कर रहे हैं, मुकाबला कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि भाई कितने भी थोड़ा थोड़े ग्रुप के लोग हैं जो ज़्यादा पर क्या हो गए, गालिब आ गए। किसके हुक्म से? अल्लाह के हुक्म से। अल्लाह वल्लाहु मअ सबिरीन, और अल्लाह तबारक व तआला सब्र करने वालों के साथ है। वलम्मा बरजू, अब ये तो दो ग्रुप तो हट गए, एक पानी पीने की वजह से और दूसरा ये कहने की वजह से कि हम नहीं लड़ सकते, ये अलग हो गए। अब तीसरा जो ग्रुप था वो डट के खड़े हुआ, और उन्होंने वो दुआ मांगी जो हमको भी मुश्किल हालात में मांगना चाहिए, जब हमसे नहीं हो सकता, जब हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, बहुत किसी चीज़ में हम बहुत मतलब सताए गए बहुत, कि भाई अब मतलब कंट्रोल के बाहर हो गया, तो ये दुआ का अहतमाम करना चाहिए। उन्होंने क्या कहा? रब्बना अफ़रिग अलैना, ए हमारे रब हम पर उंडेल दे, बहा दे, उंडेल दे, यानी भाई नाजिल कर दे, बर्दाश्त कर दे। अल्फाज क्या है? उंडेल दे, उंडेलने का मतलब पूरा गिरा दे, मतलब जितना है वो सब क्या कर दे, यानी एक होता है ना थोड़ा थोड़ा डालो, और एक होता है उंडेल दो, उंडेल दो वो पूरा उल्टा कर दो। तो उन्होंने क्या दुआ की? ए अल्लाह हम पर सब्र उंडेल दे, यानी ये अब ऐसा मतलब है, हम लोग पहले इतने थे तो उसमें से थोड़े बचे, और ये इतना है कि भाई इसने पूरी कौम को हलाक कर दिया, अब इसका मुकाबला हम कैसे करेंगे। तो हम पर सब्र को उंडेल दे, वसब्बित अक़दामना, और हमारे पाँव को साबित रख, वंसुरना अलल क़ौमिल काफिरीन, और काफिरों पर हमारी क्या कर दे, मदद कर दे। तो आगे क्या हुआ, जब लड़ाई शुरू हुई, फहज़मूहुम बिइज़्निल्लाह, तो अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म से उनको शिकस्त हो गई। अल्लाह तबारक व ताला के, जालूत जो था बहुत बड़ा बादशाह था, तो अल्लाह मतलब जो काम करने बोलते उसमें आधे रास्ते में नहीं छोड़ दे। अल्लाह ने कब हुक्म दिया था? जब उनको निकलने के लिए कहा था, जब हुक्म दिया था, और आखिर में जब जंग हुई तो किसको जिता के बताया? जिनको हुक्म दिया था, जिनसे वादा किया था। तो अल्लाह तबारक व ताला अपने वादे में सच्चे, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। अब जो दो ग्रुप अलहदा हुए वो नहीं यकीन कर पाए, नहीं जान पाए कि अल्लाह का वादा सच्चा है। तो वो शिकस्त तो हो गई उनकी, और जो जालूत था ये मेन था, बहुत बड़ा ताकतवर था, तो इसको हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने मारा। तो उस वक्त हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम बहैसियत नबी नहीं थे, एक आम शख्स की हैसियत से वो लड़ रहे थे, और उन्होंने क्या कर दिया, उसको मार दिया। फिर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का वाक़ है, वक़तल दाऊद जालूत वआताहुल्लाहुल मुल्क, और दाऊद अलैहिस्सलाम ने जालूत को कत्ल कर दिया, और अल्लाह तबारक व तआला ने दाऊद अलैहिस्सलाम को बादशाह दी। फिर वो बादशाह नहीं रहा, तालूत नहीं रहा, तालूत के बाद तालूत था कुछ दिनों तक, फिर तालूत के बाद बादशाह किसको मिली, हज़रत मूसा, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, फिर उनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को। फिर उसके बाद वो बादशाह थोड़ी सी क्या हो गई, कमज़ोर हो गई, ढीली पड़ गई। जैसे हमारी अल्लाह के नबी ने पावरफुल हुकूमत की, फिर हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, फिर हज़रत अली के दौर में क्या हो गई, वो बिखर गई। फिर हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के दौर में वापस मतलब कवर हुआ वो सब चीज़ें, लेकिन उसके बाद जो बिगड़ी, तो फिर वो आज तक उम्मत क्या हुई, जमा नहीं। उस्मानिया खिलाफत ने मतलब की कोशिशें, उनकी भी मेहनत है बहुत, उन्होंने सिक्का जमाया, लेकिन वो काबू में नहीं कर पाए, क्योंकि दुनिया बहुत फैल चुकी थी उस वक्त, उनका कब्ज़ा मतलब सब जगह पे निगरानी करना बहुत क्या था, मुश्किल था। तो तुर्की के जो इलाके हैं उसके आसपास के जितने भी इलाके, उन्होंने वहाँ पर क्या किए, हुकूमत की है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनको बादशाहत दी, हिकमत दी, वअल्लमहु, और उनको सिखाया, मिम्मा यशा, जो अल्लाह तबारक व तआला उनको सिखाना चाहते थे। फिर आगे अल्लाह तबारक व तआला उसका मकसद बता रहे, यानी ये जंग करना ये शोबाजी के लिए नहीं था कि भाई एक जंग हो जाए, एक लड़ाई हो जाए, ये इसलिए नहीं था, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसका मकसद बताया, वलौला दफ़अल्लाहु अन्नास बअदहुम बिबअद, अगर अल्लाह तबारक व तआला एक बंदे को जो ताकतवर है, ताकत पकड़ चुका है, उसको दूसरे बंदे से अगर नहीं हराएंगे तो वो सबको कच्चा चबा जाएंगे। यानी अल्लाह तबारक व तआला एक जालिम को दूसरे बंदे से जब तक मगलूब नहीं करेंगे तो वो एक बंदा सबको क्या करेगा, ख़त्म करता चला जाएंगे। लफसदतिल अर्ध, तो क्या हो जाएगा, ज़मीन में फसाद फैल जाएगा। वलाकिन अल्लाह दु फ़ज़लिन अलल आलमीन, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला तमाम आलम के लोगों पर फ़ज़ल करने वाले हैं। यानी एक बात है हुकूमतों के बारे में,
کہ حکومت ظلم کے ساتھ زیادہ دیر تک نہیں چل سکتی، حکومت ظلم کے ساتھ زیادہ دیر تک نہیں چل سکتی۔ آپ دیکھو، مطالعہ کر لو تھوڑا سا کہ بھائی آج کی حکومت ہے ہماری جو کر رہی، اور جہاں پہ بھی ظلم ہوا تو ظلم کی حکومت زیادہ ہے نا، ظلم کی ٹہنی صدا پھلتی نہیں، ظلم کی جو ٹہنی ہے وہ صدا پھلتی نہیں، ناؤ کاغذ کی صدا چلتی نہیں، تو کاغذ کی جو ناؤ ہے وہ تھوڑے دیر تک چلتی ہے بھائی، بہت اچھی چل، کاغذ کی ناؤ چلا رہا، اور تھوڑے دیر آگے جانے کے بعد گیلی ہو جاتی ہے اور وہ کیا ہو جاتی، ختم ہو جاتی۔ تو ٹہنی ظلم کی ہمیشہ پھلتی نہیں اور ناؤ کاغذ کی صدا چلتی نہیں۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقصد بتایا کہ ظالم لوگ اگر کنٹینیو حکومت میں رہیں گے تو زمین میں کیا ہو جائے گا، فساد پھیل جائیں گے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ تمام عالم کے لوگوں پر فضل کرنے والے۔ اب اس میں دو ہمارے لیے فضل کی چیزیں کیا ہے اس میں، یہ واقعے میں کہ اللہ نے ان پر فضل کیا جو مر کے زندہ ہوئے، ان پر کیا فضل ہوا کہ اللہ نے ان کو دوبارہ ایک موقع دیا سدھرنے کا، تو الحمدللہ وہ کیا ہو گئے، سدھر، ورنہ اگر اسی حالت میں مردہ رہتے تو کیا لیبل لگتا ان پہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو نہ ماننے والے، بلکہ موت کو، یہ وبا کو موت کا سبب ماننے والے، یہ کیا ہے، یہ لوگ ہیں۔ اور دوسرا فضل ہمارے اوپر یہ ہوا کہ ہم کو اللہ نے ایسے آزمائش میں نہیں ڈالا، ہم کو بیٹھے بٹھائے واقعہ سنا کے بتا دیا کہ بھائی ایسے کیا ہوتا ہے، ہوتا ہے۔ تو یہ دو واقعات تھے۔ پھر آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو دوسرا پارہ ہے یہ مکمل ہوا، اور اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ واقعے کو اس چیز پر ختم کر دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا ظلم کو ختم کرنا، اور یہ جو نبیوں کا سلسلہ ہے، اب یہاں سے ایک نبیوں کا لمبا سلسلہ شروع ہوگا، تو حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام، موسیٰ، عیسیٰ، تو یہ آگے جو پارہ آئے گا تیسرا پارہ، وہ شروع ایسا ہوتا ہے کہ بہت سارے رسول کو ہم نے ایک دوسرے پر کیا کر دی، فضیلت دے دی ہے۔ بیچ میں ایک درمیان میں ایک آیت چھوٹ گئی، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کون ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو کیا کر دے، قرض دے، مختصر ہے وہ، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کہ کون ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو قرض دے، فیضاعفہ لہ ولہ اجر کریم، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کیا کر دیں گے، بڑھا کے واپس کریں گے، اضعافا کثیرا، یعنی اس کو دگنا کر کے دیں گے، واللہ یقبض ویبسط، اللہ تبارک و تعالیٰ تنگی کرنے والے بھی اور پھیلانے والے بھی ہے، وإلیہ ترجعون، اور اسی کی طرف تم کو کیا کرنا ہے، لوٹنا ہے۔ اب یہ خرچہ کرنا، وہ سب چیزیں ہم لوگ فضائل صدقات وغیرہ میں سنتے رہتے، تو اس میں یہی بات ہے کہ یہاں پہ ایک اعتراض ہوتا ہے بس کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کیوں قرضہ مانگ رہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ضرورت نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ جو مانگ رہے وہ تمہارے لیے مانگ رہے، یعنی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کھاتے میں نہیں جانے والا، وہ تمہارے ہی امیروں سے لیا جائیں گا اور تمہارے غریبوں کو کیا ہوں گا، وہ دیا جائیں گا۔ تو یہ سب چیزیں اس میں ہیں۔ پھر بعد میں کیا مشرکین نے کچھ اعتراضات کیے، وہ بھی ہے، یعنی یہ آیت نازل ہونے کے بعد کچھ مشرکین نے باتیں کہ انشاءاللہ اس کو کیا کریں گے، اصل ہفتے بیان کریں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اپنی قدرت پر یقین کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جو واقعات سے جو سبق اللہ تبارک و تعالیٰ دینا چاہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ 100% ہم کو وہ سبق لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین، الحمد للہ۔